بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آپ پروگرام میں آج ٹو ڈے قبولیت دعا کا وقت آج 15 نومبر اور بدھ کا دن ہے آج کے جو صدقات ہیں سبت رنگ کی کوئی چیزوں کا آپ صدقہ دے سکتے ہیں اس میں جناب سبت مونگ کی دال ہے سبت رنگ کا کپڑا ہے چادریں دوپٹے آج کل سردیوں کا موسم ہے آپ بہنیں بیٹیوں کو آپ دے سکتے ہیں بزرگ خواتین کو دے سکتے ہیں اس کے علاوہ جو طالب علم ہیں انہیں بھی اسکول کا یونیفارم کاپیاں پینسلیں کاپیاں کتابیں کوئی بھی ان کی اسکول کی فیس ان کی مدد کرنا یہ آج کا بہترین صدقہ شمار کیا جائے گا کہ آج 15 نومبر منگل کے دن جو پہلا وقت ہے میرے نزدیک 3:10 سے لے کے 3:40 کا وقت ہے اور دوسرا وقت دوپہر 1:10 سے لے کے 1:40 کا وقت ہے اور تیسرا وقت شام 5:10 سے لے کے 5:40 کا وقت ہے یہ تینوں وقت ہی میرے نزدیک نئے دائی مجرم ہیں کوئی دعا کا وقت ہیں جب آسمان کی کھڑکیاں کھلتی ہیں پروردگار کو آپ حاضر اور ناظر جانتے ہوئے خلوص نیت خلوص دل سے دعا کریں دروشی پڑھتے پڑھتے کثرت سے درمیان میں وقفہ کر کے دعا کریں اور اگر آپ کے اپنے مقامی معیاری وقت کے مطابق اذان نماز ہو تو اس سے پہلے اس کے بعد بھی دعا کریں یہ بہت ہی ایک آسان طریقہ کار ہے جس سے پروردگار اپنا کرم اور فضل کرتا ہے آج ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ایک نام ہے یا غفور ہو اس کے نمبر ہیں 1286 اول آخری 11 دروسی پڑھ کے پروردگار سے آپ رحم طلب کریں آسانیاں طلب کریں آپ کی جو نیک حاجات ہیں وہ پروردگار سے اس اسم کے بدلے طلب کریں اللہ تعالیٰ سننے والا ہے دعائیں قبول کرنے والا ہے اور یقیناً آپ کی دعائیں قبول کرے گا آج کے لیے اتنی شاد ہیں جانے کو اجازت دیجیے گا بشرطِ زندگی کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی خدا حافظ